بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. بڑی خوبصورت بات ہو رہی تھی وقفے سے پہلے کہ اللہ تعالی اپنے عرش عظیم کا سایہ بروز حشر اس نوجوان کو عطا فرمائے گا جس کا دل مسجد کے ساتھ اٹیچ رہتا ہے، ملا رہتا ہے. ایک نماز ادا کی، اب دل اسی طرف متوجہ ہے کہ کس وقت دوبارہ اللہ کی بارگاہ سے مجھے انویٹیشن ہوگی، مجھے دعوت دی جائے گی، مجھے بلایا جائے گا، تو پھر میں اپنی جبین و نیاز کو اس کی بارگاہ الوہیت میں جھکا دوں گا. علامہ صاحب، آپ نے فرمایا یہ تو ہوگی نماز کے فوائد، اس کے جو فائدے ہیں، اس کے جو بینیفٹس ہیں، ایڈوانٹیجز آف پریئر، وہ تو ہمیں اس کے جو پریولیجز ہیں وہ تو ہمیں پتہ چل گئے کہ اس کے یہ اس کا پریولیج ہے، یہ اس کا فائدہ ہے، یہ اس کا بینیفٹ ہے. نماز کے ادا کرنے سے یہ فوائد، یہ انعامات حاصل ہوں گے. صحیح. ادا کرنے کے لیے خشوع خضوع کا ہم ذکر کر رہے تھے کہ اللہ کی بارگاہ کی حاضری کے آداب کیا ہیں. پہلے وقفے میں تو ہم نے بات کر لی کہ اللہ کی بارگاہ کی حاضری کی اہمیت کیا ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ ہم اپنے پروگرام کے اس حصے میں بات کر لیں کہ اللہ کی بارگاہ کی حاضری کے آداب کیا ہیں، کہ اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے تو کیا آداب اور پروٹوکول ایٹیکیٹس پیش نظر رہنے چاہیے. سبحان سبحان. شاہ صاحب، ہر چیز کی ایک ظاہری صورت ہے. صحیح. اور ایک اس کی باطنی حقیقت. بے شک. ایک اس کا ظاہر ہے، ایک باطن ہے. ایک اس کا باطن ہے. ٹھیک. اسی طرح نماز کا بھی ایک ظاہر ہے اور ایک نماز کا باطن ہے. ظاہر یہ کہ انسان کا جسم پاک ہو، کپڑے پاک ہوں، جگہ پاک ہو، غسل کیا ہو، وضو کیا ہوا ہو، لباس کی پاکیزگی ہے، طہارت ہے، اس کا تو ہم کوشش کر کے خیال رکھتے ہیں اور اس کو اتنا تو سمجھتے ہیں. اور دوسری بات ہے نماز کا باطن. صحیح. ہم ظاہر کو تو سنوارتے ہیں لیکن باطن جو ہے ہمارا، اور جو باطنی معاملات ہیں جس کو حضوری قلب کہتے ہیں، اور دوسرے لفظوں میں ہم قرآن مجید فرقان حمید کی ارشادات کی روشنی میں اسے خشوع و خضوع کہتے ہیں. ٹھیک. وہ اس کی باطنی حقیقت ہے. صحیح. کہ انسان کا یہ جسم، یہ کعبے کی جانب، رخ کعبے کی طرف ہو، جھک رہا ہو خدا کی بارگاہ میں، اور اس کی باطنی حقیقت یہ ہے کہ انسان کا جو دل ہے وہ ہر قسم کی جو کدورتیں ہیں اور ناپاکیاں ہیں، نجاستیں ہیں، ان سے پاک ہو اور یہ دل خدا کے حضور جھک رہا ہو. اللہ اکبر، سبحان اللہ. بندے کا جسم بھی جھک رہا ہو، اس کا دل بھی جھک رہا ہو اللہ کی بارگاہ میں، جھک اللہ کے حضور. صوفیاء جو ہیں وہ ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن پر زیادہ زور دیتے ہیں، جیسا کہ ہم نے اپنے اور ہم دنیا دار باطن کے مقابلے میں ظاہر پہ زیادہ زور دیتے ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت وہ بات کہی تھی کہ ہم لوگ ظاہر کو اس لیے سنوارتے ہیں کہ دنیا اسے دیکھتی ہے، جبکہ اہل اللہ باطن کو اس لیے سنوارتے ہیں، دل کو سنوارتے ہیں کہ وہ خالق کی نظر پڑتی ہے، اللہ دل کو دیکھتا ہے. اللہ اکبر. تو نماز کے معاملے میں بھی اور ساری عبادات میں ہمیں اپنے ظاہر کو بھی اور اس عبادت کے باطن کو بھی اور اس کے جو باطنی حقوق اور فرائض اور شرائط ہیں ان کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے. صحیح. حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی اپنے کلام کے اندر یہ بڑی خوبصورت ایک بات انہوں نے اسی حوالے سے فرمائی نا کہ باج حضوری نئی منظوری، باج حضوری نئی منظوری، توڑے پڑن پہ بانگ سلاتا ہوں. باج حضوری نئی منظوری، توڑے پڑن پہ بانگ سلاتا ہوں، روزے نفل نماز گزارن توڑے جاگن ساریاں راتاں ہوں. اللہ اکبر. توڑے جاگن ساریاں راتاں ہوں، باجوں قلب حضور نہ ہووے، باجوں قلب حضور نہ ہووے، توڑے کڈن سہ زکاتا ہوں. ہاں جی، توڑے کڈن سہ زکاتا ہوں، باج فنا رب حاصل نہ ہی باہو تے نہ تاثیر جماتا ہوں. باج فنا رب حاصل نہ ہی. اب یہ سارا نچوڑ ہے سبحان سلطان العارفین رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے اس کلام کے اندر،
یعنی حضور یہ قلب جو ہے نا اس دل کو بڑی کا حاضر ہونا ضروری ہے، دل کا حاضر اللہ کی بارگاہ میں جب نماز کے لیے جب دو ہاتھ اٹھا دیے تو یعنی دنیا کو پیچھے چھوڑ دیا، ہر شے ختم، جب ہاتھ اٹھا کے ایسے کیا تو مطلب ہے سب کچھ پیچھے چھوڑ دیا، ساری دنیا پیچھے چھوڑ دی، اب صرف اور صرف کامل ہو کے مکمل طور پہ توجہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں حاضری جو ہے اللہ سے ملاقات کا وقت ہے۔ اللہ علامہ اقبال نے بھی غالباً سلطان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی سی کلام، انہوں نے بھی کوئی ان کا ایک کوئی شعر ہے نا ایسا کہ تیری نماز بے حضور، تیرا امام بے سرور، ایسی نماز سے گزر ایسے امام سے گزر۔ آئے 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 واہ واہ، تو یعنی نماز فریضہ تو ادا ہو گیا لیکن معراج نہیں بنی، معراج تب بنے گی جب جسم بھی جھک رہا ہو ساتھ اور دل بھی رب کعبہ کے حضور جھک رہا ہو اور دل کے اندر اس کی عظمت ہیبت۔ شسب یہ خشوع اور خضوع، یہ انسان کی دل کی ایک کیفیت کا نام ہے، جتنا کسی کے دل میں خشوع و خضوع ہوگا اتنا ہی اس کا اظہار انسان کے اعضاء سے ہوگا، کیونکہ جو کچھ برتن میں ہوگا وہی برتن سے باہر آئے گا۔ اب جو چیز انسان کے اندر ہوگی باطن میں ہوگی، جتنی اہمیت ہوگی، جتنی افادیت ہوگی، جتنا اس کے نزدیک اس کا مقام ہوگا، جتنا اللہ رب العزت کی بارگاہ کا اور اس کی حضوری کا تصور انسان کے اندر ہوگا، اب جتنا خشوع و خضوع ہوگا اتنا ہی اس کا اظہار انسان کے اعضاء سے ہوگا۔ صحیح، یہ دل کی ایک کیفیت کا نام ہے خشوع و خضوع۔ اور جب ہم اس کے حوالے سے اس کے جو قرآن و حدیث کی روشنی میں خشوع و خضوع کے معنی پر جب ہم غور کرتے ہیں تو اس کا مختلف معنی اس کے علماء نے لکھے ہیں، اطاعت و عاجزی ہے، دب جانا ہے، جھک جانا ہے، عجز و انکسار کا پیکر بننا ہے۔ یعنی یہ سب سے بڑی، دیکھیں جو انسان کا جو سر ہے نا، جو اس کی پیشانی ہے، اس کو پورے جسم کے اعضاء کا امام کہا جاتا ہے، بے شک، کیونکہ جو تاج عزت ہے نا وہ سر پہ سجایا جاتا ہے۔ دیکھیں ہم نے بھی امامہ پہنا ہے کیونکہ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت طیبہ ہے، تو امامہ جو ہے وہ سر پہ، پگڑی، امامہ، تاج، یہ عزت کی علامت سمجھے جاتے ہیں، بادشاہ بھی تاج نا سر پہ رکھتا ہے۔ تو سب سے جو سر ہے نا جی، یہ پورے جسم کے اعضاء کا امام ہے، پورے جسم کے اعضاء کا بادشاہ ہے، یہ جو جسم کی سلطنت ہے نا جی، اس میں سر جو ہے وہ بادشاہ ہے، تاج یہاں پہ سجتا ہے، عزتوں کے تاج یہاں پہ سجتے ہیں۔ اب اس سے بڑھ کے عجز اور انکسار کی کیا انتہا ہو، اور زمین کو اللہ کی بڑی بیچاری سی مخلوق سمجھا جاتا ہے، ہر کوئی اسے پاؤں سے روند رہا ہے، بڑی عاجز سی مخلوق ہے اللہ کی مخلوقات میں۔ صحیح، سر انسان کے جسم کا بادشاہ، سب سے زیادہ عزت والا اور تکریم والی جو پگڑی ہے، جو تاج ہے، جو امام ہے، وہاں پہ سجا جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں بھی کہا جاتا ہے نا، اس نے پگڑی اتار کے پاؤں میں رکھ دی، اور زمین کو جو ہے نا جی وہ سب سے جو ہے وہ عاجز مخلوق سمجھا جاتا ہے، جو دیکھیں اس کو روند رہا ہے، انسان بھی، جانور بھی، سب کو برداشت کر لیے۔ عجز اور انکسار کی علامہ سب انتہا ہے کہ بندہ اپنی سب سے عزت والی چیز اللہ کی بارگاہ میں، اس کی سب سے جو عاجز مخلوق ہے، اس پہ سر رکھ کے سجدے میں، اے اللہ، اس سے بڑھ کے عاجزی کے اظہار کا کوئی اور طریقہ اور جیسچر نہیں ہے اللہ، وگرنہ وہ بھی میں کرتا، لیکن یہ تیری بارگاہ میں اپنی بیچارگی کو ظاہر کرنے، اپنے عجز کے اظہار، اپنے بندگی کے اظہار کا سب سے بڑا ذریعہ اور طریقہ یہ ہے کہ میں تیری بارگاہ میں، لوگ تو کہتے ہیں تیرے قدموں میں پگڑی رکھ دی، کہا مولا اب تیری بارگاہ میں میں اپنے سر کو پیش کر رہا ہوں، اللہ اکبر، اور جو تیری عاجز اور مخلوق زمین ہے نا، اس پہ تیری بارگاہ میں میں نے اپنی جبین نیاز کو جھکا دیا، اپنے سر کو رکھ دیا ہے۔ عجز کا اور بندگی کا اس سے بڑھ کے اظہار کا اور کوئی طریقہ اور ذریعہ نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ پہلی بات شاہ صاحب، یہاں ہم ساتھ، جیسا کہ ہم نے پہلے ذکر کیا اس حوالے سے آداب میں، ایک تو یہ ہے کہ ظاہری اور باطنی جی طہارت، صحیح، پاکیزگی، پاکیزگی، ظاہر کی تو وضو سے ہو گئی، وضو سے ہو گئی، لباس ہو گئی، جگہ پاک ہو گئی، جسم کا پاک ہونا ہو گیا، اور باطنی پاکیزگی کہ دل پاک ہو، دل پاک، ریاکاری سے، تکبر سے، خیالات پاک ہوں، روح پاک ہو، تکبر نہ ہو، ہاں، ان برائیوں کے بت بندہ سجا کرنا خدا کے حضور، اللہ، نفرتیں بھری ہوئی ہیں، لڑائیاں جھگڑے بھرے ہوئے ہیں دل کے اندر،
اور پھر یہ سارا کچھ سمیٹ کے وہ لایا اللہ کی چوکھٹ کے اوپر کھڑا ہے، بھرے ہوئے ہیں، نفرتیں، ساتھ والے سے نفرت ہے، پڑوسی کی پڑوسی سے نفرت ہے، ہاں جی مقتدی کی امام سے نفرت ہے، امام کی مقتدی سے نفرت ہے، مریدوں کی مریدوں سے نفرتیں ہیں، ہاں جی حاجیوں کی حاجیوں سے نفرتیں ہیں، نمازی نمازیوں سے نفرت ہے، سارے بت اندر سجا کر پھر آئے، نہیں، دل پاکیزہ، سبحان اللہ، وضو کرے بندہ، ان تمام اعضاء کو دھو کر آیا ہے نا، اللہ گناہ جھاڑ آیا ہے. صوفیاء جو ہے نا وہ بڑی خوبصورت بات فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں جب ایک دفعہ ہاتھ دھوئے ہیں نا تو پھر زندگی بھر دوبارہ ان ہاتھوں سے کسی پر زیادتی نہ کرنا، اللہ ظلم نہ کرنا. کلی کی ہے تو گناہ جھڑ گئے کلی کرنے سے، لیکن اب اس زبان کا مس یوز نہ کرنا، چہرہ دھویا ہے اب ان نگاہوں کو مس یوز نہ کرنا، کانوں کا، گردن کا، جسم کی اعضاء کا، سر کا مسا کیا ہے، اب اسے مس یوز نہ کرنا، تکبر اور غرور کا پیکر نہ بننا اس حوالے سے. اللہ اکبر. اس لیے وہ کہتے ہیں عاشقاں ہکو وضو چا کیتا روز قیامت تائیں ہو. اللہ سلطان صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھے نا، یہ طہارت کی جب بات، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بس ایک دفعہ وضو کیا باقاعدہ کرنا نہیں، وہ کہتے ہیں وضو ایسا پکا کیا ہے کہ اب وہ ہاتھ تو دھو لیے، اب زیادتی نہیں کرتے، زیادتی نہیں کرتے، کلی تو کر لیے، اب سے جھوٹ نہیں بولتے، غیبت نہیں کرتے، چغلی نہیں کرتے، خدا میں یہ زبان دل نہیں دکھاتے، آنکھوں سے گناہ کو نہیں دیکھتے، اللہ پاؤں سے چل کے نہیں جاتے، کیونکہ وضو میں دھو جو لیے ہیں، دھو جو لیا ہے. ہاں جی عاشقاں ہکو وضو چا کیتا روز قیامت تائیں ہو. اللہ اکبر. وچ نماز رکو سجود رہندے سنج سباہی ہو. واہ واہ واہ. فرمایا اتھے اوتھے دوئیں جہانی سب فکر دیاں جائیں ہو، عرش کلوں سہ منزل اگے باہو پیا کم تنہائی ہو. واہ واہ واہ. تو یہ صوفیاء کا تصور یہ ہے کہ بھئی ایک دفعہ جو وضو کیا دوبارہ پھر ان اعضاء سے گناہ نہیں، یہ تقویٰ ہے کہ جسم کے ان اعضاء میں تقویٰ آ گیا ہے. تو اب یہ ہے کہ طہارت ظاہری بھی اور باطنی بھی ہو. ٹھیک. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ ریاکاری سے بچایا جائے، دل کے کسی کونے گوشے میں جانے سے پہلے اخلاص ہو. اخلاص ہو. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. میری نماز، میری قربانی، زندگی اور موت سب اللہ کے لیے ہے، صرف اور صرف اللہ کے لیے. اللہ اس میں یہ نہ ہو لوگ دیکھ رہے ہیں، اس میں یہ نہ ہو لوگ کہیں گے بڑا نیک آدمی ہے، صرف بڑا نمازی ہے، بڑا حاجی ہے، پانچ وقت جاتا ہے، ذرا سا بھی خیال دل میں آیا عبادت گئی. علامہ صاحب ایک بزرگ کسی کے گھر گئے نا، تو وہ بندے نے دعوت کی، کھانا پیش کیا، بڑی خوشی منائی کہ بزرگ آ گئے، اللہ والے آ گئے، تو ساتھ ہی اپنے نوکر کو آواز دی، کہا بیٹا وہ جو برتن میں دوسری دفعہ عمرہ کرنے گیا تھا تو وہاں سے لے کے آیا ہو نا، ان برتنوں میں کھانا لے کے آنا. اللہ اکبر. یعنی وہ دوسرا حج بھی یاد کروا دیا، عمرہ بھی یاد کروا دیا. وہ جو بزرگ تھے نا ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا بیٹا تو نے ایک جملہ بول کے دو عمرے اپنے ضائع کر دیے. اللہ اکبر. ایک جملہ بول کے دو عمرے ضائع کر دیے، تو یہ بات نہ ہو. اللہ اکبر. ریاکاری نہیں ہونی چاہیے. دیکھنا قرآن مجید نے منافقوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا نا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. ٹھیک. ولا یذکرون اللہ. کہ جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کاہلی سے، سستی سے، جیسے بوجھ سر سے اتار رہے ہیں. اللہ جی. یراؤن الناس اور لوگوں کے دکھاوے کے لیے. ریاکاری ایک تو نہیں ہونی چاہیے اللہ کی رضا کے لیے. اور پھر ساتھ شاہ صاحب میں ایک ضمناً ایک بات ضروری ہے یہ بھی یہاں کہ ہماری جو حالت مسجد میں ہو نا وہی حالت ہماری باہر بھی ہونی چاہیے، کام پہ بھی وہی ہونی چاہیے، کام پر بھی ہو، آفس میں بھی ہو. یہ نہ ہو کہ نماز مسجد میں تو حاجی صاحب تسبیح پڑھ رہے ہیں، نمازی صاحب تسبیح میں بیٹھے ہیں، سر جھکا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور دکان پہ بیٹھے ہوئے چھری ہاتھ میں لیے بیٹھے ہیں، بد اخلاق بنے ہوئے ہیں، زبان سے لوگوں کے جو لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں، تکلیف پہنچا رہے ہیں. جس طرح مسجد میں مومن ہے اسی طرح دوستوں میں، اسی طرح کام پہ، اسی طرح کاروبار میں، اسی طرح معاملات میں، اسی طرح خاندان کے ساتھ، ہر جگہ وہی کیفیت رہے، وہی حالت ہو جو مسجد میں ہو. مسجد میں ہم نے پھر ایک بدقسمتی یہ کہ عبادت کو فقط مسجد تک سمجھا ہے کہ محدود ہے، حالانکہ اسلام کا جو تصور عبادت ہے بہت وسیع ہے. صرف یہ نہیں کہ بندہ مسجد میں جائے تسبیح پکڑ لی، تسبیح پھری تے دل نہ پھریا کی لینا تسبیح پھڑ کے ہوئے. وہاں تو تسبیح پکڑ کے بیٹھے ہوئے پڑھ رہے ہیں، اور جب رشتہ داروں کے ساتھ معاملہ آیا تو وہاں فرعون بنا بیٹھا ہے،
وہاں جناب گردن کے اندر اس کے جو سریہ ہے اور وہ غرور و تکبر کا مجسمہ بنا بیٹھا ہے. برادری سسٹم. اور پھر دوسرا اس برادری سسٹم پہ وہ ہم اللہ کی بارگاہ میں بھی کھڑے ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہمارے مسجدوں میں گروپنگ ہے. مسجدوں میں گروپنگ ہے, یہ فلاں برادری کی نے قبضہ کیا ہوا ہے, یہ فلاں برادری کا کنٹرول ہے, فلاں وہ اس کی بات نہیں سنتا. یعنی ہم نے مسجد کو بھی چوپال اور جو ہمارا چوک ہوتا ہے نا, گلی ہوتی ہے, وہی سمجھا ہوا ہے. مجھے ایک بڑی خوبصورت بات یاد آئی, شیخ ابراہیم متبولی رحمۃ اللہ علیہ, امام شورانی کے شیخ ہیں. ٹھیک. اچھا ان کا ایک طریق, مسجد میں جب بھی جاتے ہیں نا تو پہلے ایسے اندر دروازے سے جھانک کر دیکھتے کہ کوئی اور آیا ہے یا نہیں. اچھا اگر کوئی بھی نہ آیا ہوتا نا تو باہر کھڑے رہتے تھے. اللہ اکبر. اچھا جب کوئی اور نمازی ایک دو اندر مسجد میں آ جاتے پھر آپ داخل ہوتے تھے. تو لوگ آپ سے کہتے کہ آپ جب تنہا مسجد میں کوئی نہیں ہوتا آپ داخل ہی نہیں ہوتے. فرمایا مجھے اکیلے جاتے ہوئے شرم آتی ہے. اللہ اکیلے جاتے ہوئے شرم آتی ہے. دیکھیں نا ان لوگوں, ہمارے اسلاف بزرگان دین, امام حسن رضی اللہ عنہ کا رنگ زرد ہو جاتا تھا. یعنی وہ اس طرح کہ جب کسی کا بندہ قصور کیا ہو نا, اللہ کسی کا قصوروار ہو, کسی کا مجرم ہو, تو اس کے پاس اکیلے جاتے ہوئے تھوڑا بندہ نروس ہوتا ہے. تو ساتھ دو چار بندے ہو نا تو بندہ ان کے ساتھ جاتے ہوئے تھوڑا کمفرٹیبل فیل کرتا ہے. تو یعنی یہ کہ اکیلے اللہ کی بارگاہ میں, اللہ کا مجرم ہوں, اس کا قصوروار ہوں, اس کا گناہ گار بندہ ہوں, اکیلے اس کی بارگاہ میں جاتے ہوئے میں شرم محسوس اور حیا محسوس کرتا ہوں. اپنی اپنی کیفیات راہ طریقت میں ہوتی ہیں. سبحان اللہ. صوفیاء کی, اہل اللہ کی. ایک اور بزرگ تھے وہ رہتے ہی تنہا تھے. اللہ اکبر. وہ اکیلے رہتے تھے. اچھا کسی نے ان سے پوچھا آپ کو اکیلے ڈر نہیں لگتا تنہا رہتے ہیں ہر وقت؟ ان کا جسے اللہ کا قرب نصیب ہو اسے کسی اور کے قرب کی کیا ضرورت ہی نہیں, وہ اکیلا ہے ہی نہیں, اللہ جس کے ساتھ ہے ہر وقت. واہ واہ, اللہ کی معیت میں. تو شیخ ابراہیم متبولی رحمۃ اللہ علیہ بڑے وہ لوگ تھے, مسجد میں جاتے سر شرم سے جھک جاتے. جی یہاں پہ بڑی بڑی لڑائیاں ہیں مسجدوں میں, جھگڑے برادریوں کے سارے جھگڑے. اور جب خاص طور پہ مسجد کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے جناب, اللہ اکبر, اسے زیادہ ہمیں آپ کچھ نہیں. شاہ صاحب, بعض اوقات مساجد کے اندر لوگوں کو لڑتا ہوا ہم دیکھتے ہیں, پھر پتہ لگتا ہے یہ 40 حج کرنے والا, اللہ, یہ 20 عمرے کرنے والا حاجی, اور اپنی برادری کا جو ہے 30 سال سے نمازیں پڑھنے والا, جی اب مسجد میں کس طرح فرعون بن کے لڑ رہا ہے. صحیح. اس کو دیکھ کر اس کے لہجے سے, اس کے لب و لہجے سے, اس کی گفتگو سے, اس کی زبان سے فرعونیت ٹپک رہی ہے. مزے کی بات ہے حضرت, یعنی ایسی کیفیتیں ہیں شاہ صاحب, جھگڑے ہیں مساجد. صاحب کے گھر کے باہر نیم پلیٹ لکھی ہوئی دیکھی, حضرت فلاں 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 ممبر مسجد کمیٹی. اللہ سبحان اللہ. یعنی اس میں بھی ایک فخر محسوس کا ایک شائبہ سا نظر آتا. حالانکہ کہنا یہی چاہیے تھا کہ میں اللہ کے گھر کا خادم ہوں. وہ دیکھ رہا ہے کسی نے وہ نیم پلیٹ لگی ہوتی ہے تو نیم پلیٹ کے اوپر گھر کے اندر وہ کندا تھا ممبر مسجد کمیٹی. یعنی وہ یہ تو مسجد اللہ کی خدمت کے لیے, صفائی کرنے کے لیے. ٹھیک ہے شاہ صاحب, سعادت بندہ سمجھے کہے میں خادم ہوں, یہ کبھی نہ کہے میں چیئرمین ہوں, میں صدر ہوں اللہ کے گھر کا, کہے خادم ہوں میں اس قابل نہیں تھا. یہاں پہ حالت ہی عادت, میں بہت مجھے توفیق دی ہے جھاڑو دینے کی اس گھر کے اندر. میں بہت معذرت کے ساتھ, مقصد کسی کی دل آزاری نہیں ہے, مقصد اصلاح ہے, اپنی بھی اصلاح ہے, میری بھی اصلاح ہے. صحیح. ہم سب کی اصلاح ہے. صحیح. ہم سب اس معاشرے کا حصہ ہیں. اگر گھر میں خرابی ہوتی ہے تو اس میں پورے گھر والوں کا قصور ہوتا ہے, کسی کے لیے قابل فخر بات نہیں ہوتی, اور کوئی ایک قصوروار نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک. اس خرابی میں میں بھی مجرم ہوں, آپ بھی اس میں شامل ہیں, ہر شخص اپنی ذمہ داری. لیکن صرف اصلاح مقصود ہے. میں اپنے ابا جی قبلہ دامت برکات عالیہ کے ساتھ ایک جگہ ایک تقریب میں حاضر ہو گیا. صحیح. میں اب